बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 13 जनवरी है, साल 2022। शहबाज शरीफ की दरखास्त को आज लाहौर हाई कोर्ट ने 15 मिनट में उड़ाकर रख दिया है। चीफ जस्टिस अमीर हुसैन भट्टी ने तारीख बदल दी है। इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। नादम जोकियो कत्ल केस के अंदर 5 मुलजमान को किस तरह फरार करवाया गया, बिलाल यासीन फायरिंग केस के अंदर आम इंकशाफात सामने आए हैं। इन तीनों खबरों की तफसील आज की वीडियो में आपके सामने रखूंगा और उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो समाप्त करने के बाद अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। बिलाल यासीन मरियम नवाज और नवाज शरीफ के रिश्तेदार हैं, मुस्लिम लीग नून के एमपी हैं। चंद दिन पहले उन पर हमला किया गया, फायरिंग की गई, 2 गोलियां उनको लगी, लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी जान को महफूज रखा और अब 2 शूटर्स इसके अंदर गिरफ्तार हुए हैं। किसी आम सियासी शख्सियत ने, जिसका नाम जो है वो अभी तक सामने नहीं आया, उसने सीआईए के सामने इन 2 लोगों को पेश किया है। एक का नाम माजिद है, एक का नाम काशिफ है। ये दोनों भी उसी इलाके के रहने वाले हैं जहां के बिलाल यासीन रहते हैं, बिलालगंज लाहौर के इलाके के अंदर। और ये जो शूटर्स हैं, लोअर माल के अंदर ये जुआ खाना जो है वो भी चला रहे थे पहले। और एमपीए जलाल जो बिलाल यासीन है, उन पर हमला एक दुकान के तनाजे के अंदर हुआ है। ये गिरफ्तार शूटर्स ननकाना साहब के करीब भी इनके घर है और पुलिस ने मुकम्मल तफ्तीश के बाद इनकी गिरफ्तारी डाली है। और अब पता यह चला है कि यहां पर पुलिस और दीगर इदारों ने कातलाना हमला करने वालों के बारे में जो बताया था, उसकी बिना पर बिलाल यासीन ने कहा कि यह हसद और बुग़्ज़ का मामला है, घटिया सोच रखने वाले लोग हैं, मेरा ये लेवल नहीं है कि इनका मैं सामना करूं। बिलाल यासीन पर 31 दिसंबर को यह हमला हुआ था। बाद अदा पुलिस ने इंकशाफ किया कि इस केस के अंदर कुछ दुबई और बरतानिया से गैंग्स ऑपरेट हो रहे हैं। इस मामले के अंदर भी मजीद जो तफ्तीश है वो जारी है। आपको इल्म है, जब भी इस तरह का वाकया होता है, यकीनी तौर पर जो हुकूमत होती है उस पर तो तनकीद होती है, लेकिन मुस्लिम लीग नून खास एक रंग देने की कोशिश करती है कि जैसे उनकी आम शख्सियत को हुकूमत ने, किसी शख्सियत ने प्लानिंग के तहत किया है। तो अब मामला सामने आया है कि ये दरअसल एक जाती तनाजा था और दुश्मनों ने उन पर वार किया है, उनको पता भी चल गया। और अब एक और इसके मरकजी मुल्ज़म जो है उसकी गिरफ्तारी का मुतालबा सामने आया और जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं उसको गिरफ्तार करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जो बड़ी खबर है उसका ताल्लुक नादम जोकियो कत्ल केस के साथ है। आपको इल्म है किस तरीके से एक नौजवान ने, जो अरब शयूख हैं, उनकी वो वीडियो बनाई, वीडियो वायरल की। वहां पर एक एमएनए जाम अब्दुल करीम और एमपीए, जिन दोनों का ताल्लुक चूंकि जाम अवैस का पीपल्स पार्टी से था और ये अख्तर मेंगल के भांजे भी है, तो ये बड़ी शख्सियात होने की वजह से उस नौजवान को सजा दी गई। यहां पर सहाफी अजीज मेमन अगर कत्ल होता है तो उस पर भी तबका मलामतिया के सहाफी खामोश रहते हैं। ये नौजवान जो है इसको वहां डेरे पर बुलाकर रात को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फिर इसकी लाश मिली, उसके बाद मुकदमात दर्ज हुए और फिर जाम अब्दुल करीम को उसके अंदर निकालने की कोशिश की गई। उसकी बेवा जो है वो मुकदमे के अंदर मुद्दई बनी, लेकिन जो भाई था वो उनको, जाम अब्दुल करीम को निकालने की कोशिश कर रहा था। और बहुत सारी आम शख्सियात इस पूरे मामले के अंदर इन्वॉल्व हुई हैं। और अब ये इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर पेश करने के बजाय इनको यहां पर चूंकि पेश किया गया अदालत के अंदर, मॉडल कोर्ट के अंदर, और 5 मुल्जमान की जो जमानतें हैं उनको जज साहब ने खारिज किया। पुलिस पहले ही उनको बेगुनाह करार दिए जा रही थी। और आपको इल्म है कि इतने बड़े लोगों को पकड़ना, और फिर सिंध के अंदर जहां पर मजलूम की बात सुनी नहीं जाती, रिश्वत और सिफारिश के बगैर कोई काम होता नहीं है, और यहां पर पूरा जो सूबा है वो उनको इस तरीके से बदकिस्मती के साथ ठेके पर जैसे दे दिया जाता है। और जरदारी गैंग के लोग आराम के साथ वहां पर वारदातें करते हैं, लूट मार करते हैं, चोरी चकारी करते हैं, और अमने आमा के मसाइल अपनी जगह है। लेकिन पाकिस्तान का मीडिया चूंकि बिलावल लाडला है, मरियम लाडली है, उनकी ऑडियो लीक हो जाए, उनके करतूत पूरी कौम के सामने भी आ जाए तो ये काने हैं। और उस तरीके से 2 दिन भी नादम जोकियो कत्ल पर मीडिया के अंदर गुफ्तगू नहीं की गई, बिलावल से सवाल नहीं किया गया, मुराद अली शाह से सवाल नहीं किया गया। और अब जो है उन 5 मुल्जमान की आज जो जमानत खारिज हुई है, वहां पर जो है वो बता रहे हैं तफ्तीशी अफसर कि यहां पर सराज लशारी की जानब पर फोन पर इंकशाफ किया गया है कि मुल्जमान फरार नहीं हुए बल्कि मेरी और वकला की आंखों के सामने से गए हैं। अब ये बात भी सामने आई है। और नादम जोकियो केस के अंदर जो तफ्तीशी अफसर हैं उन्होंने जमानत पर रिहा 5 मुल्जमान को चिट पर देते हुए क्लीन चिट देने की कोशिश की है। और जब ये जमानत खारिज हुई है तो यहां पर नादम जोकियो केस की में मज़कूरा 5 मुल्जमान के खिलाफ वो कहते हैं कोई शहादत नहीं थी। और ये सराज लशारी का कहना है कि मुल्जमान में सलीम सलार, मोहम्मद सोमार, मोहम्मद इसहाक, दोदू खान,
محمد خان جوکیو شامل ہیں۔ ان 5 ملزمان کا کوئی کردار سامنے نہیں آیا، لیکن چونکہ عدالت نے ان کی ضمانت منسوخ کی ہے تو بڑے طریقے کے ساتھ پولیس کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہوئے اور مبینہ طور پر آپس کے اندر انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اس ملزم کو وہاں سے بھگایا گیا ہے، اور مقابلے کے اندر چونکہ ایک ایم پی اے بھائی ہے، ایک ایم این اے ہے، جنہوں نے واضح پتہ ہے ریاستی اداروں کو بھی، عوام کو بھی، کہ انہوں نے مرڈر کیا ہے، لیکن یہاں تو بڑے بڑے سانحات آپ کو علم ہے، 200-250 زندہ لوگوں کو جلایا گیا ہے، 14 لوگوں کو سیدھا جو ہے وہ شہید کیا گیا ماڈل ٹاؤن کے اندر، سانحہ بلدیہ ٹاؤن ہو، اور وڈیرے لوگ جہاں بھی ہوتے ہیں اس کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ یہ ایک بدقسمتی ہے۔ بہرحال اس کیس کے اندر آج 5 ملزمان کو سندھ پولیس کے مبینہ طور پر لوگوں نے فرار کروانے کی کوشش کی ہے۔ اب جو ہے وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی ایک درخواست گزشتہ روز میں نے بتایا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے دائر کی ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو ایف آئی اے ہے انہوں نے بدنجتی پر مبنی ان کے خلاف مقدمہ قائم کیا ہے، یہی سوالات ہم سے نیب کر رہا ہے، یہی کیس ہے، ایک ہی فیکٹ پر آپ 2 کیسز نہیں بنا سکتے، اور یہ بدنجتی ہے دراصل شہزاد اکبر کی حکومت کی، اور آپ یہ جو مقدمہ ہے یہ ہمارے خلاف خارج کریں۔ یہ استدعا کی گئی تھی لاہور ہائی کورٹ سے، اور چونکہ ایک پرسیپشن ہے کہ جب کوئی بھی شریف لاہور پہنچتا ہے تو لاہور ہائی کورٹ انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ شریف لوگوں کو ضرور انصاف فراہم کرنا ہے، چونکہ جس طریقے سے حمزہ شہباز ہو، شہباز شریف ہو، نواز شریف ہو، اور کس طرح کتنے ریلیف ملے، اب اس وجہ سے لوگ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو آڑے ہاتھوں بھی لیتے ہیں۔ لیکن آج جو ہے معاملہ بدل گیا ہے۔ اس وقت سے قبل آپ کو علم ہے کہ چیف جسٹس قاسم خان وہ ہوتے تھے، اور ان کا ایک اپنے رشتہ دار اور پیپلز پارٹی نون لیگ سے جو مبینہ تعلقات تھے، اس کے تناظر کے اندر وہ کسی قومی مجرم چور ڈاکو کو اس طریقے سے وہاں جو ہے وہ سزا دینا، اس پر جو ہے وہ پہلے پتہ ہوتا تھا، لوگوں کو توقع ہوتی تھی۔ لیکن اب جو چیف جسٹس امیر حسین بھٹی ہیں، کم از کم ان کی عدالت کے اندر جب معاملات آتے ہیں تو یہ بات ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ میرٹ پر قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ دینے کی ان کی ایک تاریخ ہے۔ باقی اگر قانون جس کے اندر شہادت کمزور ہو وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے۔ تو آج جو ہے یہ منی لانڈرنگ کیس کے اندر یہاں درخواست جو دائر کی گئی تھی شہباز شریف کی طرف سے، حمزہ شہباز کی طرف سے، امجد پرویز ایڈوکیٹ نے اپنے دلائل دیے، اور انہیں درخواست کی گراؤنڈ پر انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف یہ جو 39/20 ایف آئی آر ہے یہ بدنجتی پر مبنی ہے، اس کو خارج کیا جائے۔ شہباز شریف کا کوئی بے نامی اکاؤنٹ ثابت نہیں ہوا، کوئی پیسہ نہیں ملا، منی لانڈرنگ کیس احتساب عدالت کے اندر چونکہ زیر ثبات ہے، اور ایک ہی الزام پر 2 کیس نہیں بنائے جا سکتے، اس لیے اس کو خارج کریں۔ تو جب جج صاحب نے پوچھا کہ آپ بتائیے آپ کا تو یہ چلان آپ کہہ رہے ہیں جمع ہو گیا ہے، تو جب ضمنی چلان انٹرم چلان جمع ہو جائے تو اس کے بعد آپ کیا ریلیف لینا چاہتے ہیں؟ ہمیں جو ہے وہ نیب کو بلانا پڑے گا، ایف آئی اے کو بلانا پڑے گا، ان کو جواب لیے بغیر تو ہم یہ نہیں کر سکتے، آپ کو ریلیف نہیں دے سکتے کہ ہم فوری طور پر جو ہے وہ مقدمہ کہیں کہ خارج ہو گیا ہے، ایسے تو نہیں چلتا۔ قانون کے مطابق ان کے پاس جو سفیشینٹ گراؤنڈ ہوں گی ان کی بنیاد پر انہوں نے کیس بنایا ہوگا، منی لانڈرنگ آپ نے کی ہوگی، آپ کے خلاف کوئی نہ کوئی ثبوت ہوں گے، اور جب انتظامی ادارے جو ہیں اپنے طور پر کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ان کو بغیر وجہ کے اور کوئی بڑی سالڈ گراؤنڈ کے بغیر تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ آپ انویسٹیگیشن یا تفتیش جو ہے وہ ختم کر دیں۔ تو وہاں پر اب ایسے لگا کہ ان کی درخواست جو ہے وہ اڑ جائے گی، خارج ہو جائے گی، اور مزید جو ریلیف ہے وہ لینے کے اندر یہ ناکام ہو جائیں گے۔ اور جب ایک گراؤنڈ پر آپ کی ایک جگہ پر لاہور ہائی کورٹ کے اندر اعلیٰ عدلیہ میں کوئی درخواست خارج ہوتی ہے تو پھر سیم گراؤنڈ پر چونکہ آپ کا ریلیف وہاں سے ختم ہو جاتا ہے اور آپ کو آگے اپیل کرنی ہوتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، تو عدالت کے اندر جو وہاں پر وکیل تھے امجد پرویز، انہوں نے چالاکی کی، ہوشیاری کی، اور انہوں نے دیکھا کہ یہ تو لاہور ہائی کورٹ درخواست اڑانے لگی ہے، تو انہوں نے وہ درخواست ٹیکنیکل گراؤنڈ پر واپس لے لی، اور واپس لینے کی بنا پر لاہور ہائی کورٹ نے اس کی چیف جسٹس امیر حسین بھٹی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے اس کی سماعت کی ہے، اور انہوں نے اب درخواست واپس لینے کی بنا پر لاہور ہائی کورٹ نے خارج کر دی ہے۔ تو جو ریلیف لینے کے لیے گئے تھے کہ ہم 14 تاریخ سے پہلے یہ پوری جو کاروائی ہے ایف آئی اے کو حکم دیا جائے کہ تحقیقات کو روک دیا جائے اور یہ درخواست جو ہے اس کا پہلے فیصلہ کیا جائے، تو وہ درخواست اب واپس ہو گئی ہے، تو لینے کے دینے پڑ گئے۔ اور جو ایک تاریخ ہے لاہور ہائی کورٹ کی، یقینی طور پر اس کے اندر یہ ایک بڑی انہونی سمجھے واقعات میں سے ہے، اور بتایا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی ایف آئی اے منی لانڈرنگ مقدمے کے خلاف دائر درخواست واپس لینے کی بنا پر مسترد کر دی ہے۔ امجد پرویز نے درخواست واپس لینے کی استدعا کی ہے، درخواست دوبارہ دائر کروں گا، یعنی ظاہر نئی گراؤنڈ دینی پڑیں گی اس کے اندر، اور اس معاملے کے اندر شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کے مقدمے کے اندر یہ پورا معاملہ واپس ہوا ہے۔ 2 رکنی بینچ نے اس کی سماعت کی ہے،
اور اسد اللہ خان کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے 15 منٹ میں شہباز شریف کی آج کی پٹیشن اڑا کر رکھ دی ہے، اور یہ واقعتاً لوگوں کے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے بھی حیرت ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ احتساب عدالت کے ایک جج صاحب پر یہ آ رہا ہے ایلیگیشن کہ ان کے ایک قریبی عزیز جو ہے وہ مسلم لیگ نون راولپنڈی کے سینئر نائب صدر ہیں۔ اس معاملے کو بھی میں دیکھ رہا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر اس معاملے پر بھی ڈسکس کریں گے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔